वेलकम बैक टू सुबह की सोच। आज बहुत ही अहम टॉपिक के हवाले से बात होगी। एक ऐसा टॉपिक है जो आपके भी बहुत दिल के करीब होना चाहिए, हमारे भी। आज के प्रोग्राम में हम एक अहम मौजू पे बात करेंगे जो मौजूदा दौर में हर इदारे और मुलाजिम के लिए निहायत अहमियत का हामिल है। ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पे पाकिस्तान अभी बात नहीं कर रहा, क्योंकि हमारे यहाँ जॉब की बात की जाए तो वह रवायती तौर पे सुबह 9 बजे से शुरू होती है, 4 बजे तक या 5 बजे तक काम के आपके औकात होते हैं, जहाँ मुलाजमीन को रोज़ाना की बुनियाद पे दफ्तर जाना पड़ता है। और ये जो हाइब्रिड सिस्टम है, इसमें आपको वर्क फ्रॉम होम और इस तरह के मॉडल्स में एक जदीद दौर की एक नई जहत नज़र आती है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि कौन सा सिस्टम ज़्यादा मौसर है? क्या वर्क फ्रॉम होम ज़्यादा मौसर है? क्या हम जो आजकल का जो राइज सिस्टम है 8 to 4, 9 to 5, क्या ये मौसर है? क्योंकि अगर आप बैरून मुल्कों को देखें, मैं दुबई की बात करूँ, आज से कोई 8-9 साल पुरानी, तो मैं एक बैंक में जाना था मैंने, और वो बैंक सारा ऐसा था कि लोग या तो उसमें घरों से काम करते थे या उनका एक ऑफिस था। अच्छा, उस ऑफिस में गया, कोई बंदा स्नूकर खेल रहा है, कोई वॉलीबॉल खेल रहा है, कोई क्रिकेट खेल रहा है, अजीबो गरीब सा वहाँ पे माहौल था। मुझे पता ही नहीं चल रहा था जीएम साहब कौन है, मैनेजर साहब कौन है, कैशियर साहब कौन है, कि मैं जाके उनसे पूछूं कि मेरे मामलात किस तरह हाल हैं। एग्जैक्टली। और अब ये जो सूरत हाल है, इस पर बात करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि पाकिस्तान में हम देख रहे हैं, क्योंकि शिफ्ट वाइज काम चलता है, रिवायती काम जैसे कि हसनैन ने कहा। इसी मौजूआत पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे स्टूडियो में कासिम बेग साहब, आप रेडियो होस्ट भी हैं और इसके साथ साथ मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं। वेलकम टू सुबह की सोच सर। सबसे पहले तो ये बताएं, जैसे हमने अपने इंट्रो में बात की कि क्या फ़ायदे हैं वर्क फ्रॉम होम की और क्या फ़ायदे हैं ऑफिस में काम करने के? बहुत शुक्रिया अपने प्रोग्राम में आज बुलाने का। तो मेन चीज़ अगर मैं आपको बताऊं, आपका जो दोनों का सवाल है वो है प्रोडक्टिविटी एम्प्लॉय की। तो यहाँ पे जब हम अपने एनवायरनमेंट में देखते हैं तो लोगों को बहुत ज़्यादा प्रेशर का सामना करना पड़ता है, जिसकी वजह से उनकी वो प्रोडक्टिविटी जो वो चाह भी रहे होते हैं वो नहीं डिलीवर कर रहे होते हैं। जिस तरह आपने बाकी कंट्रीज़ की बात की है, तो वहाँ पे नो डाउट एक बड़ा अच्छा एनवायरनमेंट दिया जाता है, रिलैक्स माहौल होता है, क्योंकि मेन जो कंसर्न उनका होता है कि हमने अपने जो हमारे पास जितने भी एम्प्लॉइज़ हैं उनसे काम लेना है, रेदर देन के हमने उनको प्रेशराइज करना है, जिसकी वजह से जब वो प्रेशर में होते हैं तो वो उस तरह से डिलीवर भी नहीं कर पाते हैं। तो ये एक फैक्टर तो है बहरहाल। सही। लेकिन ये बताइएगा कि अगर हाइब्रिड सिस्टम की बात की जाए या फिर वर्क फ्रॉम होम की बात की जाए, ये ज़्यादा इफेक्टिव है या फिर जो हमारा ट्रेडिशनल सिस्टम है वो ज़्यादा इफेक्टिव है? देखें, इसमें ज़ाहिर है कुछ लिमिटेशंस हैं और कंट्री टू कंट्री भी ये चीज़ जो है ना वो वेरी करती है। अगर हम इफ़ेक्टिवनेस की बात करें तो फिर चाहे आप घर से काम कर रहे हैं, आप ऑफिस में कर रहे हैं, मकसद तो काम है ना। तो हम अगर अपने माहौल में देखते हैं तो जिस तरह कोविड में ये कुछ हद तक प्रैक्टिस हुई भी है, या उसके अलावा भी जिस तरह ये स्मोक या इस तरह की कंडीशंस होती हैं, तो हम फिर एम्प्लॉइज़ को अलाउ कर देते हैं कि वो वर्क फ्रॉम होम करें। लेकिन जो देखने की बात है कि क्या ये फिजिबल है भी इधर या नहीं है, और सेकेंडली कि एक ऐसा एम्प्लॉई के जिसने वहाँ भी काम नहीं करना, अगर आप उसको टास्क वो घर पे भी दे देते हैं तो हो सकता है वो वहाँ भी ना परफॉर्म करे। इसमें एक तो सेल्फ मोटिवेशन का भी आ जाता है, और दूसरा एम्प्लॉयर के ऊपर भी होता है कि जो उसकी एक्सपेक्टेशन है वो क्या चाह रहा है, उसकी तरफ से कितना फ्री हैंड है। तो यहाँ पे अभी वो टाइम लगेगा। कुछ ऑर्गेनाइजेशंस तो प्रैक्टिस कर रही हैं, बट इसमें कंप्लीट कह लें एक लोगों को समझने के लिए भी एक टाइम हमें दरकार है। अवेयरनेस भी देना जरूरी है। अवेयरनेस देना तो मेरे ख्याल है पूरी दुनिया में ही अभी लगेगा, पूरी दुनिया में भी अभी वहाँ भी हर तरफ तो मतलब ये ऐसा नहीं है। लेकिन टिपिकल वेज जो है ना, जिस तरह बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम देखते हैं एआई ने रिप्लेस कर दी बहुत सारी जॉब्स को, इसी तरह जब हम हाइब्रिड वर्क को देखते हैं तो आने वाले वक्त में इसके लिए हमें तैयार तो रहना है, और उसके मुताबिक हमें अडॉप्ट भी इसको करना चाहिए, इसके प्लस माइनस पॉइंट्स को देखना चाहिए, और एज अ ट्रायल भी ऑर्गेनाइजेशंस को चाहिए कि वो इसको ज़रूर इम्प्लीमेंट करें। तो आप क्या समझते हैं कासिम साहब, इसमें कौन सी चैलेंजिंग सूरत हाल बन सकती है लोगों के लिए? यार, आपको पता होने के बावजूद आप उनसे पूछिए कि आपको पता नहीं है हमारे यहाँ इंटरनेट सबसे बड़ा चैलेंज सबसे बड़ा और जब भी हम कोई काम करने लगते हैं ना, सबसे पहला जो है काम हमारा इंटरनेट ही होता है। लेकिन क्या आप समझते हैं कि इसके अलावा भी बहुत से ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि बीच में ये हाइल कर सकते हैं रुकावटें? फैमिली फैक्टर भी है। अब देखें, आप जब घर पे काम करें तो आपको एक ऐसा एनवायरनमेंट चाहिए कि जिसमें आप बिल्कुल सेपरेट बैठ के कोई डिस्टरबेंस ना हो। तो हम जब दूसरे कंट्रीज की बात करते हैं और अपने मुल्क की जब बात करते हैं या दोनों में कंपैरिजन करते हैं, तो जहाँ पे वो इंटरनेट का एक बैरियर कह लें, रुकावट है, वहाँ पे एक फैमिली का भी है कि यहाँ पे वो आपके बच्चे हैं, मे बी उनको नहीं उस तरह समझ होनी, आप काम कर रहे हैं उसमें एंगेज हैं,
یا اور کوئی گھر کا بندہ کہتا ہے وہ فلانا کام میں نے آپ کو کہا تھا. تو اس میں یہ شور ایک شرابہ بھی سوچ کا. ٹھیک ہے. اچھا پھر ٹرسٹ لیول کا بھی ہے کہ آپ جس آرگنائزیشن کے ساتھ اٹیچ ہیں کیا ان کو آپ کے اوپر ٹرسٹ بھی ہے یا نہیں ہے. کیونکہ یہاں پہ جب ہم نے جو پروگرام کے سٹارٹ میں بات کی کہ امپلائیز کو پریشرائز کیا جاتا ہے, وہاں پہ ایک ٹرسٹ لیول کا نہ ہونا بھی ہے. تو کیا وہ بھی, اور پھر اگر وہ یہ دیکھیں کہ امپلائیز تو اس میں ریلیکس ہیں, تو ایک ان کی سوچ بدلنے کا بھی چیلنج ہے آرگنائزیشن ہیڈز کی, سی ای اوز کی, کہ ان کا مائنڈ سیٹ جو ہے نا اس کو بھی چینج کرنا, یہ بھی ایک رکاوٹ ہے. لیکن قاسم صاحب یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ سی اوز کا مائنڈ سیٹ کے ساتھ ان کو یہ بھی بتا دیا جائے کہ آپ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اینڈ ریزلٹ کے اوپر جائیے. اگر وہ اینڈ ریزلٹ آپ کو آفس میں 8 گھنٹے بیٹھ کے ملتا ہے تو وہ اس کے گھر سے بھی 8 گھنٹے میں ہو سکتا ہے. اس میں آفس کی بھی بڑی بچت ہے, آفس کا سسٹم یوز نہیں ہوگا, آفس کی لائٹ یوز نہیں ہوگی, آفس کے اور ریسورسز یوز نہیں ہوں گے. جی الٹیمیٹ مقصد تو یہ ہے نا کہ آپ کا کام ہو, چاہے وہ آفس میں بیٹھ کے کریں, بلکہ وہاں پہ آپ کو باقی چیزیں جو ہے ان کا تردد کرنا پڑتا ہے, آپ کے ایکسپینسز زیادہ ہوتے ہیں, اور گھر بیٹھ کے جو ہے وہ اس طرح سے آپ کے ایکسپینسز نہیں ہو سکتے ہیں. تو آلدو یہ ہے تو بہت پروڈکٹیو ہے, اور اس پہ الٹیمیٹلی تو ہمیں شفٹ ہونا پڑے گا, ایک نہ ایک دن ظاہر ہے ہمیں وہ کرنا پڑے گا. لیکن ان چیلنجز کو دیکھ کے, ان ہرڈلز کو دیکھ کے کہ ہم ان کو ریموو کریں اور دین پھر ہم آگے. لیکن قاسم صاحب اس میں اب سوال ایک یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جس طرح انسان گھر میں ایک بالکل سکون ماحول میں کام کرتا ہے, بستر میں بیٹھ کر کام کرتا ہے, تو وہ آپ کو نہیں لگتا کہ وہ ویسی اپنی ڈیلیوری نہیں کر سکے گا جیسے کہ وہ آفس میں کرتا ہے؟ مائنڈ سیٹ کا تو ہے رول اس میں. جب ہم آفس میں ہوتے ہیں ہمارا مائنڈ سیٹ اور ہوتا ہے, سائیکی اور ہوتی ہے, افیکٹونیس اور ہوتی ہے, پتہ ہوتا ہے ہمیں وی آر انڈر آبزرویشن. تو گھر پہ کیونکہ وہ چیز نہیں ہے. لیکن امپلائی ٹو امپلائی ویری کرتا ہے, کچھ اس میں بہت اچھے طریقے سے ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں, کچھ کا مائنڈ سیٹ انہوں نے جب وہاں پہ نہیں کام کرنا تو آفس پہ بھی نہیں کرنا. یہ بات بھی مطلب اس میں ہے. لیکن کچھ میرا خیال ہے کہ پاکستان میں بھی یا پھر پوری دنیا میں کچھ ادارے ایسے ہیں جہاں پہ آپ ورک فرام ہوم کر نہیں سکتے. جیسا میں میڈیا کی مثال دیتا ہوں, پھر آپ وکلا کی مثال لے لیں, ججز ہیں, پولیس ہے, اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, وہ تو ورک فرام ہوم نہیں کر سکتے. ایون میں اگر آپ کو ایجوکیشن سیکٹر کی مثال دوں, اکثر گورنمنٹ بھی کہتی ہے کہ آپ کنڈیشنز کی وجہ سے, کچھ سم ٹائم پروٹیسٹ ہوتا ہے, سم ٹائم ویدر کنڈیشن ہے, بٹ وہ افیکٹو نہیں ہوتی ہے. ایگزیکٹلی اس میں وہ آپ کی طرف سے یہ تو ہو جاتا ہے لائک ٹیچر نے لیکچر دے دیا. اسی طرح کچھ کام ہیں ہی ایسے کہ جب تک آپ اس میں جائیں گے نہیں, آپ کی فزیکل وہاں پہ موجودگی اپیرنس نہیں ہوگی, آپ اس ٹائم تک نہیں کر سکتے. بٹ جن کیسز میں کر سکتے ہیں اس میں ہمیں کرنا چاہیے, اور اس میں ہمیں اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے. ویسے انہوں نے کہا جن کیسز میں کرنا چاہیے. اویس صاحب آپ سن رہے ہیں, کل آپ اوپر پینل پہ بیٹھیے, میں اور غزل اسکائپ پہ آئیں گے, ٹھیک ہے. اویس صاحب تو نہیں جا سکتے, ہمیں تو مطلب یہ کہہ رہے ہیں کہ فیسلٹی ہو تو کر سکتے ہیں, فیسلٹی ہو تو. لیکن اب بہت سے معاملات ہیں اس میں, جیسے آپ نے ہرڈلز کے حوالے سے بتایا, بہت کمپلیکیشنز ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اس نظام کو واقعی رائج ہو جانا چاہیے, کیونکہ اس میں ہم ایک اے آئی کا رول بھی دیکھ رہے ہیں, بہت سی چیزوں کو جس طرح ریپلیس کری ہے اسکول میں, کالجز میں. اب تو کراچی میں اس دن ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ باقاعدہ ایک ٹیچر آ گئی ہے جو کہ بچوں کو ایجوکیٹ کر رہی ہیں. تو اس سے تو پھر بہت سی جو نوکریاں ہیں انسان کی, جو ملازمین ہیں, وہ بھی ڈسٹرب ہو جائیں گے. دیکھیں جس طرح آپ نے اے آئی کی بات کی ہے, اگین وہی ایک فیکٹر ہے کہ وہ اس طرح سے افیکٹو نہیں ہے. لائک آپ اس کے ساتھ وہ انٹریکشن نہیں کر سکتے ہیں جو آپ ایک انسان کے ساتھ تو وہ ایک ہے, آپ ٹیکنالوجی کا فائدہ جہاں تک ہو سکتا ہے اٹھائیں, بٹ بالکل وہ ہیومن کو ریپلیس کرنے والی بات بھی نہیں ہو سکتی ہے. تو باقی جن جگہوں پہ پاسبل ہے, چاہے وہ ہائبرڈ ورکنگ ہے, آپ اس کو کریں, آپ امپلائیز کو بھی ریلیکس کریں, اور الٹیمیٹ وہی پرپز ہے کہ پروڈکٹیوٹی زیادہ ہو, جو آرگنائزیشن ہے وہ گرو کرے. تو جتنا امپلائی ریلیکس ہوگا, اور آپ جب اپنے کنڈیشنز میں اپنے ملک میں دائیں بائیں دیکھتے ہیں تو یہاں پہ کہہ لیں سائیکولوجیکلی ہم بہت سارے مسائل دیکھتے ہیں, بہت زیادہ کہہ لیں کہ دیکھتے ہیں جو پریشر ہوتا ہے امپلائی کے اوپر, اور یہ بھی ایک وجہ ہے کہ وہ جو صحیح طریقے سے ڈیلیور نہیں کر رہا ہوتا. اگر آپ اس کو فری ہینڈ دیں, آپ ریلیکس کریں, اور اس کی مینٹل ہیلتھ پہ پراپر اس لحاظ سے کام ہو, تو میرا خیال ہے وہ آرگنائزیشن کا فائدہ, اور لوگ سوئچ بھی نہیں کریں. یہ بھی جو آج کل ہم دیکھتے ہیں نا کہ بہت تھوڑا عرصہ آپ کسی آرگنائزیشن میں گزارتے ہیں, اس کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے. اور یہ بھی تو میرا خیال ہے آپ کی آرگنائزیشن, آپ اس طرف جاتے ہیں تو یہ ایک آپ کو ویلیو ایڈیڈ سروسز کی طرف لے کے چلی جاتی ہے کہ آپ کی آرگنائزیشن میں آپ کو اتنا الاؤ کیا ہوا آرگنائزیشن نے کہ آپ ورک فرام ہوم کر رہے ہیں, اور وہ برینڈ لائلٹی بھی آ جاتی ہے. ایسے ہی ہے. تو یہ اس کی سیٹسفیکشن ہے ظاہر ہے امپلائی کی, اور ادارے کے لیے وہ بہتر ہے. چلیں جی قاسم, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آپ سے گپ شپ کر کے بہت ہی اچھا لگا. آپ کب سے ورک فرام ہوم کر رہی ہیں؟ میں بس ابھی سے, لیکن جیسے انہوں نے کہا قاسم صاحب نے کہ کچھ چیزیں, اور آپ نے بھی کہا کہ کچھ ایسے شعبے ہیں, کچھ ایسی چیزیں ہیں, جیسے کہ ہم میڈیا کے لوگ ہیں,
ہم گھر بیٹھ کے خبریں نہیں بس پڑھ آپ سے سکتے، گزارش یہ ہے پروگرام نہیں کہ کر اگلے 20 منٹ آپ ادھر ہی بیٹھی رہیے، اس کے بعد ورک فرام ہوم کر لیجیے گا. خواتین و حضرات، یہاں پر وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.